BBC उर्दू के खुसूसी बुलेटिन के साथ मैं हूं फरहत जावेद। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी कोरोना वायरस की एक किस्म कोविड-19 के फैलाव के बाद मुल्क भर में इस वक्त जुज़वी या मुकम्मल लॉकडाउन जारी है। ऐसे में bbcurdu.com पर आप दिन भर खबरों का जायजा लेते रहते हैं और इसके साथ साथ हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आप हर रोज़ ये खुसूसी बुलेटिन सुन सकेंगे जो कि हर मंडे से फ्राइडे तक होगा। इसका हिस्सा आप खुद भी बन सकते हैं। आप हमारे सोशल मीडिया पेजेस पर कमेंट्स के सेक्शन में अपनी राय दीजिए, अपना तजुर्बा शेयर कीजिए और इसके साथ साथ आप कुछ सवाल पूछना चाहें तो आप वो भी पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि माहिरीन से उसका जवाब लें और वो जवाब आप तक हम पहुंचाएं। इससे पहले कि अब हम बढ़ते हैं जो मुल्क भर में इस वक्त सूरत हाल है, कोरोना वायरस से रिलेटेड जो अपडेट्स हैं हम उनकी जानिब बढ़ते हैं। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद इस वक्त 1000 से तजावुज़ कर चुकी है। इन अदाद शुमार के बीच में ही इस वक्त मुल्क में, जैसा कि हमने पहले बताया, कि लॉकडाउन का सिलसिला भी जारी है और कोरोना वायरस के मरीज़ों की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। तो सबसे इन अदाद शुमार का जायज़ा तो हम लेंगे ही, लेकिन उससे पहले हम बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारे मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इस वक्त सूरत हाल क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा की। खैबर पख्तूनख्वा से आज जो खबर सामने आई वो तहसील मर्दान की यूनियन कौंसिल मांगा से आई, जहां पर आज 39 नए केसेस की कोरोना केसेस की तस्दीक हुई है। सूबे खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर सेहत ने आज तैमूर खान झगड़ा ने आज ये कहा कि 46 अफराद के सैंपल्स लिए गए थे यूसी मंगा से और उनमें से 39 अफराद जो हैं उनके टेस्ट पॉजिटिव आए हैं, जबकि 4 सैंपल्स ऐसे हैं जो कि रिजेक्ट किए गए। और एक बहुत अहम बात जो उन्होंने कही वो ये कही कि इन तमाम केसेस में किसी में भी अलामात ज़ाहिर नहीं हुई थी और उनका ये भी कहना था कि बाकी जो रिजल्ट्स हैं उनका इंतज़ार किया जा रहा है। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा में जहां ये केसेस की तादाद में इजाफा हो रहा है, वहीं करंतना मराकज़ भी कायम किए गए हैं। सूबे के एक करंतना मरकज़ में इस वक्त सूरत हाल क्या है ये हमें बता रहे हैं हमारे पेशावर से नामा निगार अजीज़ुल्लाह खान। डेरा इस्माइल खान से कोई 60 किलोमीटर दूर दराजिंदा के मकाम पर जो क्वारंटीन कायम की गई है, वहां पर तफ्तान से कोई 19 अफराद को लाया गया था। उनमें से 15 में इस वायरस की तस्दीक हुई है। ये 15 अफराद वहां जिंदगी कैसे गुजार रहे हैं, वहां से एक शख्स ने ये वीडियो बनाकर हमें भेजी है जिसमें उन्होंने कहा है कि जिनके मुस्बत आए हैं या मनफी आए हैं उनको भी इकट्ठा रखा गया है, लेकिन अब इतला ये है कि जिस शख्स को मुस्बत आया है उनको आइसोलेशन में ले जाया गया है। वहाँ पर ये ज़िंदगी कैसे गुजर रही है ये इस वीडियो में भी देखा जा सकता है। हमें एक कैंटीन प्रोवाइड करें यहाँ पर, ताकि जो छोटी चीज़ें हैं वो हम यहाँ से ख़रीद सके खुद। और दूसरी बात ये कि यहाँ इन्होंने ना हमें टावल दिया है, ना कोई शैम्पू साबुन है कि हम अपनी सफाई ठीक तरह से कर सकें। इसके अलावा जो डेरा इस्माइल खान में गोमल मेडिकल कॉलेज में क्वारंटीन कायम की गई है, वहाँ पर जो क्वारंटीन में लोग मौजूद हैं उनकी तादाद 200 से ज़्यादा है। उन्हें खुराक भी दी जा रही है, खेलने के लिए लूडो भी है और उसके अलावा वहाँ पर उनके लिए उनकी सेहत का भी और उनके इंतज़ाम का जो उनकी रिहाइश है उसका भी ख्याल रखा जा रहा है। लेकिन जो पेशावर में जुल्फ़कार अली भुट्टो पोस्ट ग्रेजुएट पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट में एक क्वारंटीन कायम किया गया है, जहां गुज़श्ता रोज़ तफ्तान से लोगों को लाया गया है, वहां पर लोगों की हालत कोई बेहतर नहीं है। और वहां से जो वीडियो हमें मौसूल हुई है उसमें उन्होंने ये शिकायत भी की है कि उन्हें सेहत के उसूलों के मुताबिक ज़िंदगी यहाँ पर नहीं मिल रही, पानी भी आलूदा है, उसके अलावा वहाँ पर जिन कमरों में वो रह रहे हैं वहाँ सफाई का इंतज़ाम भी नहीं है, ना रहने का कोई निज़ाम है, गंदगी भी है, सब कुछ है। आप मुझे ये बताओ कि क्या तकलीफ है आपको, यहाँ क्या मिल रहा है आपको? कुछ नहीं मिल रहा है। कुछ है? खाने का है? पीने का है? रहने का कैसा है? सूबे के दीगर इलाकों में भी इतलात हैं कि वहाँ पर लॉकडाउन भी किया गया है, ट्रैफिक मुअत्तल है, बहुत कम लोग बाहर निकल रहे हैं, एक खौफ की फिजा पाई जाती है। लेकिन इंतज़ामिया की जानिब से लोगों से बार बार यही कहा जा रहा है कि वो घरों में रहें। घरों से निकलने का मकसद उनकी ज़िंदगी को ख़तरा हो सकता है, जबकि घरों में रहने में वो महफूज रह सकते हैं। अजीज़ुल्लाह खान, BBC न्यूज़, पेशावर। खैबर पख्तूनख्वा के करंतना मरकज़ से आपने हमारे साथी अजीज़ुल्लाह खान की ये रिपोर्ट देखी। इसके साथ हम आपको बताएं कि सूबे पंजाब में भी लॉकडाउन जारी है और लाहौर में कोरोना वायरस की इमरजेंसी के बाद जो लॉकडाउन है इसकी खिलाफ वर्जी करने पर 233 से ज़ायद मुकदमात जो हैं वो दर्ज किए गए हैं। वफाकी दारुल हुकूमत की जानिब बढ़ते हैं। यहाँ भी इस्लामाबाद में लॉकडाउन की नई जो हदायत हैं
وہ دی گئی ہیں. بارہ کہو کا علاقہ ہے جو سیل کیا گیا ہے کیونکہ وہاں سے نئے کیسز سامنے آئے تھے. یہ نئی ہدایات کیا ہیں اور اسلام آباد میں اس وقت مجموعی طور پر صورتحال کیا ہے, اس کے لیے ہمارے ساتھی سحر بلوچ موجود ہیں, اور سحر بلوچ نے اب سے کچھ دیر پہلے ہمیں بتایا کہ اسلام آباد میں اس وقت کیا سچویشن ہے. بارہ کہو میں 13 لوگوں میں کورونا وائرس کے مرض کی تصدیق ہونے کے بعد اب کوٹ ہتھیال سیل کر دیا گیا ہے. آج علاقے بھر میں حکام نے لاؤڈ سپیکرز کے ذریعے اعلانات بھی کروائے جن میں لوگوں کو بتایا گیا کہ بغیر کسی ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں. اس کے علاوہ حکام نے ہدایت نامہ بھی جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جو لوگ سعودی عرب یا دیگر خلیجی ممالک سے لوٹ کر آ رہے ہیں وہ اسکریننگ اور کوارنٹائن کو یقینی بنائیں. حکام کا کہنا ہے کہ حال ہی میں 13 لوگوں پر مشتمل ایک تبلیغی جماعت علاقے میں موجود تھی جس کے بعد یہ کورونا وائرس کے کیسز سامنے آئے ہیں. اسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے بھی نئے احکامات جاری کیے ہیں جس کے تحت شہر بھر میں دکانیں 10:30 بجے سے 4 بجے تک کھلی رہیں گی, اور اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے اجتماع پر اب پابندی عائد ہو چکی ہے. یہ پابندی مذہبی اجتماعات پر بھی لاگو ہوتی ہے. اس کے علاوہ پبلک ٹرانسپورٹ مکمل طور پر بند ہے جبکہ میٹرو بسز کے لیے ایک مخصوص اوقات جاری کیے گئے ہیں. یہ اوقات آپ فیس بک پیج پر ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے فیس بک پیج پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اسلام آباد میں ہی قدرتی آفات سے نمٹنے والے ادارے NDMA کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا جس میں یہ تصدیق کی گئی ہے کہ چین سے طبی اور حفاظتی سامان لے کر آج پہلی جو پرواز ہے وہ اسلام آباد آج کراچی پہنچی ہے, اور کرونا وائرس کے پیش نظر یہ پہلا جہاز یہاں پر آیا ہے حفاظتی سامان لے کر, اور اس سامان میں 10 لاکھ فیس ماسک, N95 ماسک, 50,000 ٹیسٹنگ کٹس اور دیگر آلات شامل ہیں جو کہ نہ صرف طبی عملے کے لیے بھیجے گئے ہیں بلکہ دیگر شہریوں کے لیے بھی. آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں سندھ کی. سندھ میں اب تقریباً 2 روز ہونے کو ہیں جبکہ یہ لاک ڈاؤن وہاں پہ نافذ کیا گیا ہے, اور جو سندھ سے آج افسوسناک خبر آئی ہے وہ سندھ میں ایک اور ڈاکٹر کرونا وائرس کا شکار بنے ہیں. کووڈ-19 کے مریضوں کی دیکھ بھال پر کر رہے تھے یہ ڈاکٹر, اور ڈاکٹر زین کا تعلق صوبہ سندھ کے علاقے سکھر سے بتایا جا رہا ہے, اور سکھر میں موجود قرنطینہ سینٹر میں وہ ایران سے آئے ہوئے زائرین کا وہاں پر خدمات سر انجام دے رہے تھے. انہیں اس وقت علاج کے لیے قرنطینہ مرکز بھیج دیا گیا ہے. اس سے پہلے گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر اسامہ بھی اپنے فرائض سر انجام دیتے ہوئے زندگی کی بازی ہار گئے تھے. سندھ کی ہی ہم فردر بات کریں تو لاک ڈاؤن جو ہے اس میں مزید سختی کی گئی ہے کیونکہ ایسی اطلاعات آ رہی تھیں کہ بعض مقامات پر عوام کی جانب سے اس لاک ڈاؤن پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا تھا. اس کے بعد سے سندھ گورنمنٹ نے ایک نیا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے, اور اس نوٹیفیکیشن کے مطابق جو اشیاء ضرورت کی جو دکانیں ہیں اور جو میڈیکل سٹورز ہیں وہ رات 8 بجے سے صبح 8 بجے تک بند رہیں گے. اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف دن کے اوقات میں ہی خریداری کر سکیں گے. آگے بڑھتے ہیں بلوچستان کی جانب. بلوچستان حکومت نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہے کہ بلوچستان کے مختلف حصوں میں جو قرنطینہ مراکز قائم کیے گئے ہیں ان کا وزٹ کرنے والے کابینہ کے اراکین, صحافی اور دیگر سرکاری ملازمین ان کے بھی کورونا ٹیسٹ کیے جائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو اسکریننگ کا عمل ہے وہ پہلے ہی مکمل ہو چکا ہے. جہاں لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے وہیں پاکستان کے زیر انتظام کشمیر سے بھی آج اطلاعات آئیں کہ علاقے میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پاکستان کے مختلف علاقوں سے آنے والے کئی افراد جو ہیں وہ کوہالہ انٹری پوائنٹ پر اس وقت انہیں مقامی پولیس نے روک دیا ہے. آپ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں اعداد و شمار کیا ہیں تو پاکستان میں قائم کیا گیا ہے جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر, انہوں نے ایک ویب سائٹ اپنی ریلیز کی ہے www.covid.gov.pk. آپ اس ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں اور اب تمام اعداد و شمار جو ہیں آپ ان کا جائزہ لے سکتے ہیں, اور اس میں آپ کو صوبوں کے اعداد و شمار بھی ملیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ شہروں میں بھی جو ہلاکتیں اب تک ہوئی ہیں اور جو لوگ ریکور کر چکے ہیں ان کا نمبر بھی اس ویب سائٹ پہ بتایا گیا ہے. bbc-urdu.com پر آپ دن بھر خبریں دیکھتے ہیں اور یہاں عالمی خبروں کو بھی خاص طور پہ ان پہ فوکس کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے ہمارا ایک لائیو پیج پہلے سے چل رہا ہے. اس وقت بھی ہم بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ عالمی خبروں میں اس وقت عالمی سطح پر کورونا وائرس سے ریلیٹڈ کیا صورتحال ہے. اس کے لیے ہمارے ساتھ لنڈن سے ہماری ساتھی موجود ہیں عالیہ, اور وہ ہمیں بتائیں گی کہ اس وقت عالمی سطح پر کورونا کی کیا اپڈیٹس ہیں. امریکہ میں جہاں کیسز کی تعداد 55,000 کے قریب ہو گئی اور جہاں لگ بھگ 800 لوگ اس وائرس کی وجہ سے ہلاک ہو گئے ہیں, وہاں صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ انہیں امید ہے کہ ایسٹر کے آتے آتے حالات بالکل معمول پر آ گئے ہوں گے, اور یہ کہ ایسٹر کے دن جو کہ 12 اپریل کی ویکینڈ کو پڑتا ہے ایسٹر, اس دن جو چرچز ہیں وہ لوگوں سے بھری بھی ہوں گی.
ماہرین کا خیال ہے کہ شاید ایسا نہ ہو. نیو یارک ریاست کے جو گورنر ہیں، نیو یارک ریاست سب سے زیادہ متاثر ہوئی ہے. وہاں کوئی 25,000 کے قریب کیسز کرونا وائرس کے سامنے آئے ہیں. وہاں کے گورنر نے کہا ہے کہ جو نیو یارک میں اس وقت ہو رہا ہے وہی امریکہ کی باقی ریاستوں میں بھی ہوگا. بات صرف وقت کی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ وائرس ایک بلٹ ٹرین کی طرح امریکہ کو متاثر کر رہا ہے. جہاں تک یورپ کا سوال ہے، وہاں اسپین میں حالات کافی خراب ہیں اور مرنے والوں کی تعداد مسلسل بڑھتی جا رہی ہے. کل صرف ایک دن میں 500 سے زیادہ لوگ کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاک ہوئے. مڈرڈ جو دارالحکومت ہے اس کے نواح کا جو علاقہ ہے وہاں کیسز بہت تیزی سے پھیل رہے ہیں. وہاں کی جو آبادی ہے وہ زیادہ تر عمر رسیدہ افراد پر مشتمل ہے. اٹلی کا اگر ذکر کریں تو اٹلی جو اب اس وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ملک بن گیا ہے، وہاں حکام نے اب کرونا وائرس سے مرنے والوں کے جو جنازے یا فیونرلز ہیں ان پر بھی پابندی لگا دی ہے. یعنی جو مرنے والوں کے لواحقین ہیں وہ ان کی آخری رسومات بھی ادا نہیں کر پا رہے. اور حکام کا کہنا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وائرس نہ پھیلے، اس کو کنٹین کیا جا سکے، اس وجہ سے یہ کیا جا رہا ہے. یہاں برطانیہ میں بورس جانسن نے مزید سخت اقدامات کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد اب حکومت پہ دباؤ ہے کہ وہ کنسٹرکشن ورک یا تعمیراتی کام کو بھی اس پر بھی پابندی لگائے. پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں انہیں فون کالز موصول ہو رہی ہیں کیونکہ لوگوں کے ذہن میں یہ واضح نہیں ہے کہ انہیں کام پر جانے کی اجازت ہے یا نہیں. یہاں برطانیہ میں بھی کل ایک دن کا سب سے زیادہ انکریز ڈیتھ ٹول میں، یعنی 80 سے زیادہ لوگ، 87 لوگ ایک دن میں کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاک ہوئے. عالیہ نازکی سے آپ نے عالمی حالات کے بارے میں سنا. آپ انہی خبروں کے بارے میں مزید تفصیل جاننا چاہیں تو وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com. یہاں لائیو پیج موجود ہے جہاں پر دنیا بھر میں ہمارے نامہ نگار اس پیج کو اپڈیٹ کرتے ہیں تاکہ ہمارے پڑھنے والوں تک کریڈیبل خبریں پہنچائی جا سکیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ گلوبل سٹیٹسٹکس دیکھنا چاہتے ہیں کہ دنیا بھر میں اس وقت کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد کتنی ہے اور کس ملک میں کیا پیش رفت ہو رہی ہے، آپ جانس ہاپکنس یونیورسٹی کی ویب سائٹ ہے coronavirus.jhu.edu/map. آپ اس ویب سائٹ پہ جائیں اور آپ جو تمام علاقے ہیں آپ وہاں پر میپ کے ذریعے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ کرونا وائرس حاملہ خواتین کو کس طرح سے متاثر کرتا ہے. ڈاکٹرز یہ کہتے ہیں کہ حاملہ خواتین بہت ولنریبل ہوتی ہیں کرونا وائرس یا کسی بھی قسم کے انفیکشن کے سامنے. تو ان خواتین کو عام افراد سے زیادہ احتیاط کرنی چاہیے. اسی بارے میں بات کرنے کے لیے ہماری ساتھی عرفانہ یاسر نے گائنیکولوجسٹ ڈاکٹر انیکا کمل سے بات کی اور ان سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ ایک حاملہ خاتون کو یہ وائرس زیادہ نقصان پہنچا سکتا ہے. پریگننٹ عورت چونکہ قوت مدافعت میں پہلے ہی دوسروں کی نسبت بہت کم ہوتی ہے، کمزور ہوتی ہے، امیونٹی اس میں بالکل نہیں ہوتی، اس وجہ سے وہ اس وائرس کو دوسروں کی نسبت جلدی کیچ کر سکتی ہے. اسی لیے حاملہ عورت کو چاہیے کہ وہ بہت زیادہ احتیاط کرے، گھر سے باہر بالکل نہ نکلے، ذاتی صفائی ستھرائی کا بہت خیال رکھے، بار بار ہاتھ دھوئے، سفر بالکل نہ کرے. اگر سفر کرنا پڑے باعث مجبوری تو اپنی ٹرانسپورٹ استعمال کرے. اس کے علاوہ اگر نوکری کرتی ہے تو بہتر یہی ہے کہ چھٹی لے کے گھر میں بیٹھے اور پبلک ڈیلنگ کو ایوائڈ کرے. اس کے علاوہ چھوٹے موٹے طبی مسائل کے لیے اپنی کنسلٹنٹ گائنیکولوجسٹ سے ٹیلی فونک مشورہ کرے اور کلینک پر بھیجا جانے سے گریز کرے. اگر جانے کی ضرورت ہو طبی معائنے کے لیے تو پھر باقاعدہ اپائنٹمنٹ لے کر فکس ٹائم پر جائے تاکہ ویٹنگ ایریا میں زیادہ انتظار نہ کرنا پڑے. کورونا وائرس کی وجہ سے حاملہ عورتوں میں انگزائٹی، خوف اور ڈپریشن بہت بڑھ گیا ہے. اس کا سامنا کرنے کے لیے 3-4 باتوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، جیسے کہ نیند پوری کریں، ٹائم سے سوئیں، ٹائم سے اٹھیں، ہلکی پھلکی ورزش کریں اور پانی خوب پئیں، ڈی ہائیڈریشن سے بچیں. ڈائٹ کا بہت زیادہ خیال رکھیں. مٹن، انڈے کی سفیدی، کھجوریں، ڈرائی فروٹس اور وائٹامن سی رچ فوڈس جیسے کہ اورنجز وغیرہ کا استعمال زیادہ کریں. گائنیکولوجسٹ سے آپ نے سنا تو وہ خواتین جو کہ پریگننٹ ہیں اور اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہی ہیں، آپ اس بارے میں مزید پڑھنا چاہیں تو bbcurdu.com پہ وزٹ کیجئے. وہاں احتیاطی تدابیر کے حوالے سے بھی ہماری سٹوریز موجود ہیں جو کہ ہمارے نامہ نگاروں نے فائل کی ہوئی ہیں. آگے بڑھتے ہیں اور اب ہم بات کرتے ہیں کچھ آپ کی. جیسا کہ ہم آپ سے پہلے بھی کہتے رہے ہیں کہ آپ ہمارے اس پروگرام کا، اس بلیٹن کا حصہ بن سکتے ہیں. اس کے لیے آپ اپنا سوال ہمارے سوشل میڈیا پیجز پہ آپ لکھیں اور اس کے علاوہ یوٹیوب پہ آپ یہ سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں اور ہم کوشش کریں گے کہ ماہرین سے ہم اوتھینٹک اور کریڈیبل انفارمیشن لے کر وہ ہم آپ تک پہنچائیں.
आपके इन सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथी काशान अकमल इस वक्त मौजूद हैं। काशान, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। और आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और थोड़ा सा साइड पे हूँ। जी। अच्छा, बिल्कुल सोशल डिस्टेंस। तो काशान, मुझे ये बताइएगा कि सवाल का सिलसिला तो जारी है, सबसे ज़्यादा किस बारे में सवाल पूछ रहे हैं? जैसा कि इस वक्त स्क्रीन पे भी आप देख सकती हैं, यही सवालात वो हैं जो जिनसे मुतल्लिक अवाम जो है हमारे सोशल मीडिया के सारिफीन वो ज़्यादा सवाल कर रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ जो मौसम के हवाले से हमने कुछ सवाल, जो आज पहला सवाल हमने पिक किया है वो है मौसम के हवाले से, कि इसके हवाले से माहिरीन का कहना है कि गर्म मौसम में कोरोना के चले जाने के हवाले से सवाल भी मैं पहले बता दूं। जी प्लीज। एक सोशल मीडिया सारिफ हैं और जिन्होंने बहुत डिफरेंट अपना नाम रखा हुआ है, लेकिन बहरहाल उन्होंने ये सवाल किया है कि मौसम गर्मा शुरू होने पर क्या ये वायरस खत्म हो जाएगा? क्योंकि इस तरह की हमने देखे हैं कि सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप पर, ग्रुप्स में काशान ऐसी चीज़ें चलती रही हैं जिनमें यह कहा गया कि जैसे जैसे गर्मी ज़्यादा होगी तो ये वायरस खत्म हो जाएगा। तो इसमें कितनी सदाकत है? माहिरीन का इस हवाले से कहना है कि ये तो जब मौसम पाकिस्तान जैसे इलाके में जब मौसम गर्म होगा तो ही उसके हवाले से राय कायम की जा सकती है। ऑस्ट्रेलिया के हवाले से भी बहुत सी गुफ्तगू होती रही है, जैसे ही पाकिस्तान में कोरोना वायरस की वबा आई है कि वहाँ पर जो टेम्परेचर था खासा हाई था जब वहाँ पर कोरोना वायरस के मुतासरीन सामने आना शुरू हुए। उसके हवाले से अगर हम आपको बताएं कि पाकिस्तान में बहुत सी इकसाम हैं जो कोरोना वायरस की, उनमें तहकीक जब हुई तो ये भी बताया गया कि आज से 10 साल पहले यूके की एक खातून थी जिनके हवाले से ये कहा गया था कि वो कोरोना वायरस के दिसंबर से अप्रैल तक के दौरानिए में ही मुतासिर होती थी हर साल। सो ये एक मिथ जो है अपनी जगह पे कायम है, लेकिन इसके हवाले से तस्दीकी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। और मेरे ख्याल में जैसे जैसे मौसम तब्दील होगा तो इस पे भी हमारे सामने क्लैरिटी आती जाएगी। एक और सोशल मीडिया सारिफ हैं फैजान राजा, उन्होंने बहुत अहम सवाल किया है और ये सवाल बहुत नजर आता है, क्या अभी तक कोरोना वायरस की कोई वैक्सीन नहीं कोई तैयार की जा सकी? इस हवाले से जो अमरीकी सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनके हवाले से भी कहा जाता रहा है, वो एंटी मलेरिया एक ड्रग है, उसके हवाले से वो हाँ जी, क्लोरोक्वीन, उसके हवाले से वो कहते हैं कि उसमें उसके बहुत अच्छे नताइज देखे गए हैं जब वो कोविड-19 के मरीजों को दी गई। लेकिन जो तिब्बी माहिरीन हैं उन्होंने इसके हवाले से बताया है कि ये एंटी मलेरिया ही मेडिसिन है। चीन के हवाले से भी इतलात ऐसी आई हैं, ताहम जो इंटरनेशनल मेडिकल जो इदारे हैं, अथॉरिटीज़ हैं, जो इसके ऊपर रिसर्चर्स हैं, वो इसकी तस्दीक अभी तक नहीं कर रहे हैं। ताहम जो अमेरिका के जानिब अगर हम देखें तो वहाँ के जो तिब्बी मेडिकल रिसर्चर्स हैं उनका खासा हमें झुकाव इस तरफ नज़र आता है कि चूँकि उसको क्वारंटीन करके ही मुतासरा मरीज़ को रखा जाता है और उसी से उसकी बहाली की तरफ उसको लेकर जाया जाता है, तो उनके मुताबिक कि अमेरिका में कुछ पेशेंट्स को एंटी मलेरिया की जो ड्रग है उसने खासा उनको फ़ायदा दिया है। थैंक यू वेरी मच काशान। काशान हमारे साथ मौजूद थे और वो ये बता रहे थे, लेकिन मैं यहाँ ये भी आपको बताती चलूँ कि ये जो मुख्तलिफ अद्वियात की बात की जा रही है इनको उस वक्त तक इस्तेमाल नहीं किया जाए जब तक कि डॉक्टर की सुपरविजन नहीं होती। इसके अलावा आप अगर जानना चाहें आप हमारे bbcurdu.com के पेज पर जाएं और आप वहाँ पर देखेंगे मुल्क भर में लॉकडाउन की जो तस्वीर हैं, जो तस्वीरी झलकियाँ हैं, उसके लिए आप हमारी साइट विज़िट कर सकते हैं। और अब हम कुछ बात करते हैं उन लोगों की जो कि इस लॉकडाउन में घरों में मौजूद हैं और घरों में उनकी क्या एक्टिविटीज़ हैं। हम आपसे भी कहेंगे कि आप भी अपनी एक्टिविटीज़ हमसे शेयर कर सकते हैं। तो हम कुछ शोबिज़ स्टार्स हैं जो हमारे, वो क्योंकि बहुत नज़र में रहते हैं, ये सेलिब्रिटीज़, इनको हर कोई देखता है, फॉलो करता है। तो इकरा अजीज़ और यासिर हुसैन को आप सब जानते हैं, बहुत फेमस कपल है पाकिस्तान की शोबिज़ इंडस्ट्री का। तो इकरा ने एक अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक वीडियो शेयर की जो बहुत इंटरेस्टिंग थी और उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि वो क्या करते हैं, किस तरह अपने घर में ये लॉकडाउन का जो टाइम है ये गुजार रहे हैं। मेरे ऐसा लगता है जैसे मैं मुंह से बताऊं लेकिन हम लोग ये कर रहे हैं घर में बैठे हुए। बोरियत का ये आलम हो गया। लेकिन अच्छी बनाई है बहुत।
آپ نے اقرا عزیز اور یاسر حسین کی یہ سرگرمیاں تو دیکھی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنا ٹائم کیسے گزار رہے ہیں، آپ اپنا کوئی تجربہ ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں، یا آپ کچھ بھی اپنی ایکٹیویٹی اپنے بچوں کے ساتھ گزارا ہوا ٹائم ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ضرور شیئر کیجیے گا. ہم کوشش کریں گے کہ اس کو اپنے بلیٹن کا حصہ بنائیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے سوالات بھی آپ ہم سے شیئر کرتے رہیں. ہمارے اس خصوصی بلیٹن کا وقت یہاں ختم ہوا. آپ سے کل دوبارہ ملیں گے، اور اس دوران اگر آپ کورونا وائرس سے ریلیٹڈ کوئی بھی اپڈیٹس دیکھنا چاہیں تو آپ ہمارا پیج bbcurdu.com وزٹ کرتے رہیے. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ.